पढ़ कर तो जरा देखो एक बार अवधनामा। नाज़रीन आदाब, 19 मई 2020 मुताबिक 25 रमज़ानुल मुबारक के अवधनामा अखबार के साथ मैं मूसी रजा आपका खैर मकदम करता हूँ। सफ़े अव्वल का आगाज़ यूपी में लॉकडाउन और नई गाइडलाइन की खबर से हो रहा है। तफसील के मुताबिक लॉकडाउन में 31 मई तक के लिए तौसी कर दी गई है। इस दौरान किन किन सरगर्मियों को छूट दी जाएगी, इस सिलसिले में वजीर दाखिला के जरिए इतवार को ही गाइडलाइन जारी कर दी गई, लेकिन उत्तर प्रदेश हुकूमत ने यहाँ के लिए गाइडलाइन जारी करने से कबल रियासत के हालात का जायजा लेने का फैसला लिया है। इसी गरज से आज शाम वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने अपने सरकारी बंगले पर काबीना और वज़राए ममलिकत के साथ मीटिंग की। मीटिंग में शामिल रहे एक वजीर ने बताया कि रेड और कंटेनमेंट जोन के बाहर की सभी फैक्ट्रीज और हर किस्म की दुकानों को खोलने पर रजामंदी बनी है। नेज इंटर स्टेट या इंटरसिटी पब्लिक ट्रांसपोर्ट अभी शुरू नहीं किए जाएंगे। इसी खबर से मुंसलिक बॉक्स में शाये खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश की योगी हुकूमत ने कांग्रेस को मुहाजिर मजदूरों को उनके घरों तक पहुंचाने के लिए 1000 बसें चलाने की इजाजत दे दी है। बंगाल उड़ीसा में बुध को दस्तक दे सकता है अम्फान। हिंदुस्तानी महकमे मौसमियात IMD के अफसरान के मुताबिक गर्दाबी तूफान अम्फान बुध को मगरबी बंगाल और उड़ीसा के समुद्री साहिलों से टकरा सकता है, जिसमें बड़े पैमाने पर नुकसान होने के इम्कान है। चिदम्बरम का बयान भी सफ़े अव्वल पर नुमाया तौर पर शाये हुआ है, जिसकी तफसील में अखबार लिखता है, कांग्रेस के सीनियर लीडर और साबिक वजीर खजाना P चिदम्बरम ने कहा है कि इक्तिसादी सरगर्मियों को पटरी पर लाने के लिए हुकूमत ने 20 लाख करोड़ रुपए के जिस इक्तिसादी पैकेज का ऐलान किया है उसमें करोड़ों लोगों को नजरअंदाज कर दिया गया है, लिहाजा इस पैकेज पर नजरसानी करनी चाहिए। उन्होंने कहा है कि इस पैकेज में 13 करोड़ निचले तबके के गरीबों, 7 करोड़ दरमियानी तबके के कारोबारियों और 6 करोड़ बहुत छोटे छोटे दरमियानी दर्जे की सनतों के साथ साथ किसानों, दिहाड़ी मजदूरों, ज़रूरी मजदूरों और लॉकडाउन की वजह से मुलाजिमत खोने वाले लोगों के लिए कुछ भी नहीं है। कोरोना पैदावार मामले को लेकर चीन की रजामंदी को भी इसी सफ़े पर जगह मिली है, जिसमें आलमी दबाव के दौरान चीन के सदर ने अपनी रजामंदी जाहिर करते हुए कहा है कि चीन कोरोना की पैदावार को लेकर होने वाली जांच के लिए तैयार है, लेकिन दुनिया की सूरत हाल नॉर्मल होने के बाद इसकी जांच की जानी चाहिए। मजदूरों की हिमायत में धरना देने पर यशवंत सिन्हा गिरफ्तार। साबिक मरकजी वजीर यशवंत सिन्हा को दिल्ली पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। उन्होंने खुद ट्वीट करके इस बात की इत्तला दी है। हालांकि पुलिस ने अभी गिरफ्तारी की तस्दीक नहीं की है। वाज़ेह रहे कि आज शाम मुहाजिर मजदूरों के मुद्दे पर यशवंत सिन्हा राजघाट पर धरना देने बैठे थे। सफ़े के ज़ेली हिस्से में सुप्रीम कोर्ट से मुतालिक 2 खबरें शाये हुई हैं। पहली खबर के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट 2019 के आम इंतखाबात में वजीर आजम नरेंद्र मोदी के इलेक्शन को चैलेंज करने वाली अर्जी की समाअत अब जुमे को करेगा। वाज़ेह रहे BSF के साबिक जवान तेज बहादुर यादव ने वजीर आजम मोदी के इलेक्शन को इलाहाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया था। और दूसरी खबर के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने मध्य प्रदेश में ट्रांसपोर्ट के कवानीन और टैंकर के जरिए ले जाने वाले माल की हिफाजत के ताल्लुक से दायर एक दरख्वास्त को खारिज कर दिया है। इन खबरों के अलावा कोरोना वायरस मुतासरीन की तादाद 1 लाख के करीब और CBSE ने 12वीं जमात के बाकी पेपरों की डेट शीट जारी की। ये इम्तिहानात 1 जुलाई से 15 जुलाई तक होंगे। खबरें भी काबिले गौर हैं। इसी सफ़े के बालाई हिस्से पर आयतुल्लाह सैयद हमीदुल हसन की तहरीर रहमत माह रमज़ान की 19वीं क़िस्त शाये हुई है, जिसमें एक इबरतनाक वाक़े का जिक्र मिलता है। आलमी सफ़े का आगाज़ ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनाई के उस बयान से हो रहा है जिसमें उन्होंने इराक़ और शाम को अमेरिका से निजात दिलाने की बात कही है। ईरानी सुप्रीम लीडर ने अपने खिताब में दुनिया, बिलखुसूस अफ़गानिस्तान, इराक़ और शाम अमेरिका की जंग पसंदाना पॉलिसियों को अमेरिका से नफ़रत व बेजारी की बुनियादी वजह करार देते हुए कहा है कि अमेरिकी हुक्काम खुलकर कहते हैं कि उन्होंने शाम में अपनी फ़ौज इसलिए उतारी है कि वहाँ तेल है, लेकिन अमेरिका ना तो इराक़ में बाकी रह सकता है और ना ही शाम में बाकी रहेगा। खबर के साथ ईरानी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान का भी बयान मौजूद है, जिसमें उन्होंने ईरान के ऑयल टैंकर रोकने के बारे में अमरीकी धमकी को बेशर्मी का आईनादार करार दिया है। तर्जुमान सैयद अब्बास मूसवी के मुताबिक अमरीका को अगर कोई मुल्क अच्छा नहीं लगता तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो मुल्कों के दरमियान कानूनी लेन देन में रुकावट और पाबंदियाँ आयद कर मुख्तलिफ मुल्कों के उमूर में रुकावटें ईजाद करे।
صفحے کی دوسری بڑی خبر عراق کے شہر بغداد کی ہے۔ وہاں کی سیاسی اور مذہبی جماعتوں نے یورپی یونین کے دفتر اور بعض یورپی ممالک کی جانب سے بغداد میں ہم جنس پرستی کے پرچم کو لہرانے کی مذمت کرتے ہوئے عراق کے عوام اور حکومت سے معافی مانگنے کا مطالبہ کیا ہے۔ واضح رہے کہ اتوار کے روز بغداد میں یورپی یونین کے دفتر، کینیڈا اور برطانیہ کے سفارت خانوں نے بغداد میں پہلی مرتبہ ہم جنس پرستوں کا پرچم لہرایا، جو عراقی عوام کی سخت ناپسندیدگی اور نفرت کا باعث بنا۔ وائرس کے عدم پھیلاؤ کے لیے جراثیم کش اسپرے مضر صحت ہو سکتا ہے۔ WHO عالمی ادارے برائے صحت WHO نے خبردار کیا ہے کہ بعض ممالک میں کرونا وائرس کے عدم پھیلاؤ کے لیے جاری جراثیم کش چھڑکاؤ سے صحت کو بھی خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ عالمی ادارے نے وضاحت کی کہ گلیوں یا بازاروں جیسی بیرونی جگہوں پر جراثیم کش چھڑکاؤ یا دھوئیں سے کرونا وائرس ختم ہونا ثابت نہیں ہے۔ عالمی ادارے نے وضاحت کی کہ گلیوں یا بازاروں جیسی بیرونی جگہوں پر جراثیم کش چھڑکاؤ یا دھوئیں سے کرونا وائرس کا ختم ہونا ثابت نہیں ہے۔ مشرقی افغانستان میں طالبان کا حملہ، حساس ادارے کے 7 اہلکار ہلاک۔ صفحے کے بالائی حصے میں شائع خبر کے مطابق مشرقی صوبے غزنی کے گورنر کے ترجمان وحید اللہ نے بتایا کہ صوبے میں کار بم دھماکے سے حساس ادارے کے کم از کم 7 اہلکار ہلاک ہوئے اور 40 کے قریب زخمی ہوئے ہیں۔ اس دھماکے کی ذمہ داری لیتے ہوئے طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ نے ٹویٹر پر کہا کہ یہ حملہ ان کے مجاہدین نے کیا ہے۔ صفحے کے ذیلی حصے میں ملیشیائی سابق وزیر اعظم مہاتیر محمد کے بیان کے ذریعے امریکی فریب دہی کا انکشاف ہو رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ امریکہ سے F-16 طیارے خریدنے اور تحویل میں لینے کے بعد ہم پر انکشاف ہوا کہ امریکہ نے F-16 طیاروں کو اس کے مخصوص کوڈ اور ضروری وسائل کے بغیر فروخت کیا، جس کی وجہ سے اب ملیشیائی F-16 طیاروں سے مکمل طور پر فائدہ اٹھانے سے قاصر ہے۔ ان کے علاوہ اسلامی جمہوریہ ایران کے وزیر خارجہ، افغانستان کے صدر اشرف غنی اور افغانستان کی اعلیٰ امن کونسل کے سربراہ عبداللہ سے ہونے والے ٹیلی فونی گفتگو کو بھی اسی صفحے پر نمایاں کیا گیا ہے، جس میں ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے افغان گروہوں کے مابین مذاکرات میں مدد دینے کے لیے ایران کی آمادگی اور حمایت کا اعلان کیا ہے۔ اور کورونا متاثرین کی کل تعداد 48 لاکھ سے تجاوز کر گئی۔ امریکہ نے خلائی تجربات کے لیے بغیر پائلٹ دوبارہ قابل استعمال ڈرون کو خلا میں بھیج دیا۔ خبروں کو بھی اودھ نامہ نے اہتمام کے ساتھ شائع کیا ہے۔ ریاستی صفحے کی پہلی خبر ہے، یوپی میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا کا صرف ایک مریض ملا۔ پچھلے کچھ دنوں میں کورونا مریضوں کی بڑھتی تعداد نے یوپی کو 4258 مریضوں کے ساتھ ملک میں 7ویں نمبر پر پہنچا دیا ہے، لیکن ایک راحت کی خبر یہ بھی ملی ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں میں یہاں صرف ایک مریض کا اضافہ ہوا ہے۔ وہیں مہاجر مزدوروں کا شہر میں داخلے کا عمل جاری ہے، جس سے وائرس کے بڑھنے کا خدشہ بہرحال بنا ہوا ہے۔ اس انفیکشن کو روکنے کے لیے آنے والوں کی جانچ کرانا لازمی ہے، لیکن کئی جگہ سے ایسی خبریں مل رہی ہیں کہ پردیس سے واپس ہوئے لوگ جانچ کے خواہش مند ہیں، لیکن ان کی مدد کے لیے نہ تو مقامی پولیس سے دلچسپی لے رہی ہے اور نہ ہی نگر نگم اور صحت محکمہ کی مستعدی ہی نظر آ رہی ہے۔ اسی خبر میں چوک میں ماسک بیچ رہے ایک معذور کی خبر میں تصویر شائع ہوئی ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ آتم نربھر بھارت کی بہترین مثال کے طور پر معذور نے مانگنے کے بجائے خود ساختہ ماسک فروخت کر کے اپنی روزی چلانے کا ارادہ کیا، جس کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے لوگوں نے کافی تعداد میں ماسک خریدے۔ مہاجر مزدوروں کے حوالے سے ایک اور خبر اسی صفحے پر نمایاں ہے، جس کی تفصیل کے مطابق اتر پردیش حکومت کے مطابق اب تک ملک کے مختلف حصوں سے 10 لاکھ سے زیادہ مہاجر مزدور اتر پردیش اپنے گھر لوٹ چکے ہیں، جن میں 100 سے زیادہ مہاجر مزدوروں میں کورونا انفیکشن کی تصدیق ہو چکی ہے۔ لکھنؤ کے CMO ڈاکٹر نریندر اگروال کا کہنا ہے کہ صرف لکھنؤ شہر میں اب تک 12 سے زیادہ کورونا پازیٹیو کیس مہاجر مزدوروں میں پائے گئے ہیں۔ انہوں نے اس تعداد میں اضافے کا خدشہ بھی ظاہر کیا ہے۔ اسی صفحے پر مایاوتی کی اس اپیل کو بھی شائع کیا ہے، جس میں انہوں نے اوریا حادثے میں لقمہ اجل بن جانے والے مزدوروں پر حکومت کی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اتر پردیش کی حکومت کم از کم اس معاملے میں تو غیر انسانی نہ ہو، بلکہ مزدوروں کے متعلق حساس رویہ اپنائے۔ پھانسی پر لٹکتے ملی عورت کی لاش کی سرخی کے ذیل میں اخبار لکھتا ہے، یہ معاملہ عالم باغ کوتوالی علاقے کا ہے، جہاں ایک شادی شدہ عورت کی پھندے سے لٹکی لاش ملی۔ مائکے والوں نے سسرال والوں کے خلاف جہیز کی رپورٹ درج کرائی ہے، پولیس معاملے کی چھان بین کر رہی ہے۔ صفحے کے ذیلی حصے میں شائع خبر کے مطابق لاک ڈاؤن کی وجہ سے تبلیغی جماعت سے تعلق رکھنے والے افراد صوبے کے مختلف ضلعوں میں پھنس گئے ہیں اور پریشانیوں میں مبتلا ہیں۔ اس سلسلے میں جمعیت کے ضلعی ذمہ داروں نے مولانا سید اشہد رشیدی صدر جمعیت العلماء یوپی سے رابطہ قائم کیا اور اپنے ضلعوں کی صورتحال بیان کی۔ مولانا اشہد رشیدی نے وزیر اعلیٰ اتر پردیش اور DGP اتر پردیش کو اپنا لیٹر بھیج کر صوبے کے حالات سے آگاہ کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے مقامی انتظامیہ
انتظامیہ کو اس معاملے میں فعال رہنے کی ہدایتیں دی ہیں۔ آخر میں رمضان المبارک ہیلپ لائن کے تحت پوچھے جانے والے شرعی سوالات و جوابات سے ایک سوال میں جواب ناظرین کی نظر ہے۔ سوال ہے، اگر کوئی شخص سحری کے وقت روزے کی نیت زبان سے کرنا بھول جائے تو روزے کا کیا حکم ہے؟ جواب ہے، روزے کی نیت زبان سے اور دل سے بھی کرنا ضروری ہوتا ہے، اور زوال سے پہلے زبانی نیت کرنا بہتر ہے، لیکن اگر برابر روزے رکھ رہے ہیں اور سحری بھی کر رہے ہیں تو دل کی نیت ہے، زبان سے نہ بھی کیا تو کوئی حرج نہیں۔ ناظرین اکرام، میں ہارون رشید اودھ نامہ کے وائس ایڈیشن میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ اودھ نامہ کے اپنا وطن صفحے کی پہلی سرخی ہے، دہلی میں ٹرانسپورٹ خدمات کو مشروط اجازت، دکانیں جفت طاق کی بنیاد پر کھلیں گی جب تک ویکسین نہیں آ جاتی، کورونا کے ساتھ جینا ہوگا کیجریوال۔ وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے پیر کو ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے میڈیا کو یہ اطلاع دی۔ انہوں نے کہا کہ اس دوران میٹرو سروس کو اجازت نہیں دی گئی ہے۔ مسٹر کیجریوال نے کہا کہ اسکول، کالج، تربیتی ادارے، سیلون وغیرہ کو اجازت دی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ لاک ڈاؤن مستقل نہیں رکھا جا سکتا اور کرونا وائرس کووڈ-19 ایک دو ماہ میں ختم ہونے والا نہیں جب تک ویکسین نہیں آ جاتی۔ فی الحال کورونا کے ساتھ ہی جینا ہوگا۔ چھتیس گڑھ میں راہل کی نیائے یوجنا پر عمل شروع۔ خبر کے مطابق کانگریس کے سابق صدر راہل گاندھی نے جس چھتیس گڑھ سے ملک بھر میں انصاف منصوبہ شروع کرنے کا اعلان کیا تھا، وہاں اس پر عمل کرنے کی شروعات بھی ہو چکی ہے۔ چھتیس گڑھ کے وزیر اعلیٰ بھوپیش بگھیل کی قیادت والی حکومت کی جانب سے 21 مئی سے شروع کی جا رہی راجیو گاندھی کسان نیائے یوجنا کو اسی کی ایک کڑی کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ طرز زندگی میں تبدیلی کی ضرورت، نائیڈو۔ نائب صدر جمہوریہ ہند ایم وینکٹیا نائیڈو نے سوشل نیٹ ورکنگ ویب سائٹ پر لکھے اپنے ایک مضمون میں کہا ہے کہ کورونا وبا سے پوری دنیا گھٹنوں پر ہے۔ یہ اس بات کا صاف اشارہ ہے کہ انسانوں کو اپنے وجود کو بچانے کے لیے اپنی طرز زندگی میں حقیقی تبدیلی لانی ہوگی۔ غیر مقیم مزدوروں کو بہر صورت واپس لایا جائے گا مگر اس میں وقت لگے گا، ممتا بنرجی۔ خبر کے مطابق بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے آج کہا ہے کہ ان کی حکومت غیر مقیم بنگالی مزدوروں کو واپس لانے کے لیے ہر ممکن کوشش کر رہی ہے، تاہم انہوں نے یہ بھی کہا کہ مختلف ریاستوں سے واپس لانے کے لیے وقت کی درکار ہے۔ ممتا بنرجی نے کہا کہ 27 مئی سے سیلون اور بیوٹی پارلر کھولنے کی بھی اجازت ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ معاشرتی فاصلے کی خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ اس کے علاوہ بیوٹی پارلر اور سیلون میں حفاظتی انتظامات بھی کرنا لازمی ہوں گے۔ ناظرین، آخری صفحے پر پہلی سرخی میں نہج البلاغہ پر ہونے والے سہ رخا ویبینار کی خبر ہے، جس کی سرخی ہے، نہج البلاغہ ایسی علمی و ادبی تحقیق ہے جس کے ساتھ زندگی بسر کرنی چاہیے، مولانا کلب جواد۔ نوجوان اسکالرز نہج البلاغہ پر زیادہ سے زیادہ ریسرچ کریں۔ علامہ نصرت بخاری، ایران۔ دنیا کی حکومتیں نہج البلاغہ سے نظام حکومت سیکھیں، نیوکلیئر سائنٹسٹ جعفر امیر، امریکہ۔ شعبہ علوم مشرقیہ لکھنؤ یونیورسٹی کی جانب سے ہونے والے سہ روزہ ویبینار میں مولانا سید کلب جواد نقوی نے آج کہا کہ اس ویبینار کی آج کے وقت میں بہت ضرورت تھی۔ ڈاکٹر ارشد علی جعفری لائق مبارکباد ہیں جنہوں نے اس پرآشوب ماحول میں ایسے بین الاقوامی ویبینار کا انعقاد کیا۔ انہوں نے کہا کہ حضرت علی کی زندگی حکمرانوں کے لیے نمونہ عمل ہے۔ نہج البلاغہ کو سمجھنے کے لیے عربی ادب سے وابستگی کافی نہیں بلکہ مختلف ادبیات کی بھی ضرورت ہے۔ مالک کو اپنے مکتوب میں فرماتے ہیں کہ دولت مند کبھی احسان نہیں مانتا ہے بلکہ برے وقت میں ساتھ چھوڑ دیتا ہے۔ صفحے کی بائیں جانب شیو پال یادو کا وہ بیان جلی سرخی میں ہے جس میں انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ مذہبی مقامات پر پوجا اور عبادت کی اجازت ملنا چاہیے۔ اتر پردیش کی بی جے پی حکومت کی مہم جوئی سے انسانیت شرمسار، حکومت کس طرح اتنی غیر انسانی ہو سکتی ہے، اکھلیش یادو۔ سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اور سابق وزیر اعلیٰ مسٹر اکھلیش یادو نے کہا ہے کہ اتر پردیش کی بی جے پی حکومت کی ناقص کارکردگی سے انسانیت شرمسار ہو رہی ہے۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ کوئی حکومت کس طرح اتنی غیر انسانی ہو سکتی ہے۔ اسی کے ساتھ ہی وزیر اعلیٰ یوگی کا بیان بھی جلی سرخی میں ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ متعلقہ ریاستی حکومتیں اتر پردیش کے مزدوروں کارکنوں کی فہرست فراہم کریں، کووڈ اسپتالوں میں سبھی وینٹیلیٹر فعال رکھے جائیں۔ خبر کے مطابق وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے کہا کہ اتر پردیش حکومت نے مہاجر مزدوروں کارکنوں کی حفاظت اور احترام کے ساتھ ریاست میں واپسی یقینی بنائی ہے۔ متعلقہ ریاستی حکومتیں اتر پردیش کے مہاجر مزدوروں اور کارکنوں کی فہرست فراہم کریں۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ ایک ہفتے میں 590 شرمک اسپیشل ٹرینیں ملک کے مختلف ریاستوں سے مہاجر مزدوروں اور کارکنوں کو لے کر آ گئی ہیں۔ ریاستی سڑک ٹرانسپورٹ کارپوریشن کی 12,000 بسوں کے ذریعے مہاجر مزدوروں اور کارکنوں کو ان کے گھر بھیجنے کے انتظامات کیے گئے ہیں۔ خبر کے مطابق لکھنؤ کے مشہور وحید بریانی کی جانب سے تارکین وطن مزدوروں کی مدد کے لیے ایک ٹیم تشکیل دی گئی ہے جو لکھنؤ کے پولی ٹیکنک، سیتاپور روڈ، چنہٹ تراہا اور آگرہ ایکسپریس ہائی وے پر باہر سے آنے والے تارکین وطن مزدوروں کی ہر طرح سے مدد کر رہی ہے۔
लॉक डाउन से मुतासिर मजदूरों को राशन व माली मदद, वर्ल्ड विजन इंडिया, अर्बन ADP व ह्यूमनिटी की मुश्तरका कोशिशें। खबर के मुताबिक लॉकडाउन के सबब हो रहे माली तौर से कमजोर लोगों को वर्ल्ड विजन इंडिया लखनऊ अर्बन ADP इलाकाई तरक्याती प्रोग्राम ने 1170 कुंभों को मुंतखब करके उन्हें 2 माह का पूरा राशन मुहैया करवाया है। जरा के मुताबिक इन कुंभों का इंतखाब वर्ल्ड विजन इंडिया के वॉलंटियर्स के जरिए किया गया है। इन मजदूरों के पास राशन कार्ड नहीं है। नाजरीन, एक मुख्तसर से वक्फे के बाद हम फिर आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। आशूरा और चहलुम करबला में इराक, ईरान और शाम के लिए काफिलों की रवानगी 2 जून से 4 अक्टूबर तक। राब्ता करें अल जवाद टूर्स। मेहदी टूर एंड ट्रेवल्स ने कोरोना के सबब अपने किसी पैकेज का ऐलान तो नहीं किया है, लेकिन अपने इश्तिहार को जारी रखते हुए माह रमजान की मुनासिबत से कारीन के लिए रमजान की दुआ को अपना इश्तिहार बनाया है। ईरान, इराक और शाम के लिए काफिलों की रवानगी 1 जून से। राब्ता करें कारवान आस्करी GB टूर्स एंड ट्रेवल्स। नाजरीन इकराम, एक बार फिर अवधनामा के वॉइस एडिशन में मैं हारून रशीद आपका खैर मकदम करता हूँ। इदारती सफ़े पर मुशर्रफ आलम ज़ौक़ी अपने मजमून बउनवान हिंदो पाक अब जंग कबूल नहीं में लिखते हैं, हकीकत यह है कि हम लिखने वालों का मजहब मुल्क और सरहदों से अलग होता है। पाकिस्तान से हमारा एक ताल्लुक यह भी है कि हमारी किताबें, हमारी कहानियाँ वहाँ शाये होती हैं और वहाँ के पढ़ने वाले हमें अजीज रखते हैं। जंग के साये में हमारे जज्बे भी खो जाते हैं, हमें इन जज्बों की गुमशुदगी गवारा नहीं। इसी सफ़े पर मोहम्मद ओवैस संभली अपने मजमून ये लोग एक दिन जवाब मांगेंगे में लिखते हैं, सुनहरे ख्वाब दिखाकर मोदी जी ने 2014 और 2019 का इलेक्शन जीता था और बड़ी बड़ी बातें की थी। आज उनकी तमाम बातें महज जुमलेबाजी साबित हो रही हैं। ये जुमलेबाजी बहुत ज्यादा दिन तक नहीं चल सकेगी। मजदूरों पर गुज़श्ता 1 माह में जो गुजर गई उसे भूलने में उन्हें बरसों लग जाएंगे। 2021 में बिहार, बंगाल के और 2022 में उत्तर प्रदेश के उन गरीब मजदूरों ने अगर अपने जख्मों की तकलीफ को जहनों में ताज़ा रखा तो आधा हिंदुस्तान 2024 से पहले बीजेपी के हाथ से निकल जाएगा, क्योंकि जब सब याद रखा जाएगा तो उसका हिसाब भी मांगा जाएगा। बकौल कुमार विश्वास, वो जिनके महके पसीने को गिरवी रखकर ही तुम्हारी सोच की पगडंडी राजमार्ग बनी। लोग सड़कों पे थे और नौकरशाह बंगले में, कभी तो लौट कर ये वो हिसाब मांगेंगे। तीसरा मजमून सैयद मुशाहिद आलम रिजवी का बउनवान कोरोना लॉकडाउन और उससे सबक शाये हुआ है, जिसमें मजमून निगार लिखते हैं, कोरोना वायरस के फैलने और मेडिकल तरक्की के बड़े बड़े दावों के बावजूद इस बीमारी पर काबू का न पाया जाना इस बात को साबित करता है कि अल्लाह नाम की एक बड़ी ताकत भी है जिसे दौर हाज़िर का इंसान भूला हुआ है। जो कुदरत व ताकत का असल और हकीकी मालिक है, तो इंसान अपने गुनाहों से तौबा करके क्यों न उसी की पनाह में आ जाए और इंसानों की खिदमत को अपना नसबुल आयन बना ले, अपनी जिहालत से बाज आ जाए, गुरूर व तकब्बुर छोड़ दे और अल्लाह के मुकाबले में अपनी कमजोरी व नातवानी का इकरार करके उसकी रहमत व मग़फ़िरत का मुस्तहिक़ बन जाए कि बेशक अल्लाह निहायत मेहरबान और बख्शने वाला है। अदबी सफ़े पर आरिफ सैफी देहलवी का मजमून बउनवान आबिनाज जान अली मॉरिशस में उर्दू की पहली साहिब किताब खातून शाये हुआ है, जिसमें वो आबिनाज जान अली के बारे में लिखते हैं कि उन्होंने दिल्ली यूनिवर्सिटी के करोड़ी मल कॉलेज से उर्दू में BA मुकम्मल किया और पहले ही साल में यूनिवर्सिटी में टॉप किया। दिल्ली उर्दू अकेडमी से उन्हें एजाज से नवाजा गया। जामिया मिल्लिया इस्लामिया दिल्ली से उन्होंने उर्दू में MA किया और 2019 में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में उन्होंने बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस में बतौर मेहमान एजाजी शिरकत की। पिछले साल यौम ख़वातीन के मौके पर DD उर्दू टॉक शो में हिस्सा लिया था। तालिब इल्मी जमाने में उन्होंने दूरदर्शन के 2 उर्दू प्रोग्रामों की निजामत भी की और ऑल इंडिया रेडियो पर उनको अपने 2 अफसाने पढ़ने का मौका मिला। वो 13 बार हिंदुस्तान आ चुकी हैं और यूरोप के कई ममालिक का सफर भी कर चुकी हैं। इसी सफर पर शमीम कासिमी ने सलमान अब्दुल समद के नावल लफ्जों का लहू का तज्जिया पेश करते हुए लिखा है कि मुझे कहने दीजिए कि शुमोइल अहमद का गिरदाब पढ़ने के दौरान जिन कारियन का वजू टूट चुका है वो सलमान अब्दुल समद के नावल लफ्जों का लहू का मुताला करते हुए अपने ज़ौक़ अदब को तहारत बख्शें। डॉक्टर नूरुल सबाह के मजमून प्रोफेसर मलिकजादा मंजूर अहमद की तहरीरें लफ्जी व मानवी जमालियात के आईने में की दूसरी और आखिरी किस्त भी अदबी सफ़े पर मौजूद है, जिसमें वो लिखते हैं कि मजमूई तौर पर उनके मंसूर इबारतों और अशआर से यह अंदाजा लगाना मुश्किल नहीं है कि उनकी फितरत में जमालियाती हिस्स का उनसुर उरूज पर था। इसीलिए उनके अंदाज तकल्लुम, अंदाज तहरीर में जमालियाती हुस्न भी अपने इंतहा पर नजर आता है। उनके यहाँ अलमिया जमालियात का उनसुर भी पाया जाता है और तरबिया भी। इसके अलावा अदबी सफ़े पर अहमद मुख्तार कासरी हजारीबाग और मदनी मुजाहिद सलीम मालेगांव की गज़लें भी शाये हुई हैं।
خصوصی صفحے پر حکیم نازش احتشام اعظمی اپنے مضمون روزے اور اس کی افادیت جدید سائنس کی روشنی میں لکھتے ہیں کہ جن لوگوں کا بلڈ پریشر زیادہ ہوتا ہے ان کو روزہ رکھنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ ان کا بلڈ پریشر قابو میں آ جاتا ہے۔ دنیا میں یہ مستند طریقہ علاج ہے کہ جن لوگوں کا بلڈ پریشر زیادہ ہو اور کنٹرول نہ ہو رہا ہو ان کو روزہ رکھنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ انسانی جسم میں تیسری بڑی تبدیلی چربی کی سطح پر رونما ہوتی ہے۔ جسم میں محفوظ چربی عموماً استعمال نہیں ہو رہی ہوتی کیونکہ انسان مطلوبہ توانائی اپنی غذا سے حاصل کر رہا ہوتا ہے۔ روزے کی حالت میں بڑا فرق یہ واقع ہوتا ہے کہ چربی کا ذخیرہ توانائی میں تبدیل ہونا شروع ہو جاتا ہے، چنانچہ جسم کے اندر چربی کم ہونا شروع ہوتی ہے اور کولیسٹرول کم ہونے لگتا ہے۔ دوسرا مضمون مولانا محمد قمر انجم قادری فیضی کا بعنوان جمعۃ الوداع اور عشرہ آخر کی فضیلت ہے، جس میں فاضل مضمون نگار لکھتے ہیں کہ احادیث مبارکہ سے یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہو جاتی ہے کہ رمضان المبارک کے آخر عشرے میں جو فضیلت، خصوصی عظمت، اہمیت اور افادیت جمعۃ المبارک کو حاصل ہے وہ مقام و مرتبہ کسی اور دنوں کو حاصل نہیں، اور 20 رمضان المبارک سے خصوصیت کے ساتھ اعتکاف کا اہتمام کرنا چاہیے تاکہ ہم ترک سنت کے وبال سے بھی بچ جائیں۔ اللہ تعالی ہم سبھی حضرات کو رمضان المبارک کا صحیح ڈھنگ سے احترام کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، آمین۔ اس کے علاوہ طاہر مبارک پوری کی نظم نزول قرآن لو شفا قرآن سے اور حسیب چمن شاہجہاں پوری کی نظم کوئی اپنا نہیں بھی اودھنامہ کے خصوصی صفحے کی زینت ہے۔ Rosie's Paradise brings you the biggest offer this Ramzan. You can now shop for Eid even in this lockdown. Suits will be available at your doorsteps. So do not panic and book now on WhatsApp. Contact 9369847771. Home delivery available. گھر بیٹھے ہی کرتے ہیں دنیا کا نظارہ ہم، پڑھتے ہیں سویرے جب اخبار اودھ نامہ۔